Shafaat is hope for every fear and distress that is going to come on the day of the agony and fear. Mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kulli. دعا إلى الله فالمستمسكون به دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل الخير المنفسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Allah Almighty. So those who cling to Him are clinging to a rope which will never break. Mawla ya salli wa sallim daiman
سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ بہت شکریہ شکیل مدنی صاحب آپ کا سیدہ کوثر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ ناظرین یہ قصیدہ بردہ شریف ہم نے پیش کیا اور اب ہم بڑھنا چاہیں گے اذان عصر کی طرف تو ایک وقفہ لیتے ہیں وقفے کے بعد دوبارہ بھی خدمت میں حاضر ہوں گے دیکھتے رہیے رمضان الکریم